अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 22 जनवरी 2023 है और आज दिन है इतवार का। इस वीडियो के अंदर पाकिस्तान से मुताल्लिक अहम ताज़ा और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नशे काम पिछले 9 महीने से पाकिस्तान के अंदर तबाही जारी है। पाकिस्तान की मईशत उजड़ गई है, पाकिस्तान का ख़जाना खाली हो चुका है और पाकिस्तान जिसे दुनिया के अंदर वाहिद इस्लामी एटमी मुल्क होने का एजाज़ हासिल है, आज वो मुल्क दुनिया से भीख मांग रहा है। आज वो मुल्क दुनिया के सामने हाथ फैलाकर झोली फैलाकर खड़ा हुआ है। वो पाकिस्तान जिसकी आबादी दुनिया की 5वीं बड़ी आबादी है, उस मुल्क के अंदर लोगों को 2 वक्त की रोटी के लाले पड़ चुके हैं। उस मुल्क के अंदर लोगों के लिए सांस लेना मुश्किल हो चुका है। आज पाकिस्तान के अंदर 9 महीनों में कोई 20 लाख से ज़ायद लोग पाकिस्तान छोड़ चुके हैं। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान से जो इन्वेस्टर्स हैं वो भाग चुके हैं। 9 महीनों के अंदर पाकिस्तान को उजाड़ दिया गया है। ज़रूरी नहीं कि कोई दुश्मन आप पर आकर हमला करे और आपके ऊपर बमबारी करे और आपके मुल्क पर आकर कब्जा कर ले। ग़ुलामी 2 तरह की होती है। एक ग़ुलामी वो होती है जैसी इराक और अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका ने कब्जा करके वहाँ के लोगों को ज़ाहिरन ग़ुलाम बना लिया, और दूसरी ग़ुलामी वो होती है कि आपके ऊपर अमेरिका, यूरोप, मगरबी ताकतें और उनके हवारी वो आपके ऊपर ऐसे लोगों को मुसल्लत कर दें जो उनकी इमा पर आपके ऊपर वही काम आपसे करवाएं जो वो चाहते हैं। तो आज पाकिस्तान अमलन ग़ुलाम है। अमलन पाकिस्तान के अंदर जो हुक्मरान हैं ये पाकिस्तान को माशी तौर पर दिवालिया कर चुके हैं। नाज़रीन किराम, ख्वाहिश यही है दुश्मनों की कि पाकिस्तान आगे ना बढ़ सके। आज दुनिया के अंदर अरबों डॉलर के मुआहदे हो रहे हैं। भारत हमारा रिवायती हरीफ है। आप देख लें वहाँ पर आने वाले कुछ सालों में दुनिया के सारे बड़े बड़े जो आईफोन्स हैं, जो एप्पल कंपनी के मोबाइल फ़ोन्स हैं, वो सारे भारत में बनेंगे। बड़ी बड़ी कंपनियां भारत के अंदर इंस्टॉल हो चुकी हैं और भारत पाकिस्तान से हर लिहाज से आगे निकल गया। बांग्लादेश जो पाकिस्तान से अलग हुआ था वो पाकिस्तान से आगे निकल गया। आज बांग्लादेश की करेंसी पाकिस्तान के मुकाबले में डबल है और बांग्लादेश पाकिस्तान से कई शोबों में आगे है। 9 महीनों के अंदर इतना नुकसान किसी दुश्मन ने, यानी बराह रास्त किसी ने हमला करके पाकिस्तान को नहीं पहुंचाया जितना पाकिस्तान के इस वक्त के करप्ट हुक्मरानों ने, शहबाज शरीफ की हुकूमत वगैरह ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है। पाकिस्तान के दोस्त पाकिस्तान से नाराज हो चुके हैं। मैं रिपोर्ट आपके सामने रखने लगा हूं कि चीन और सऊदी अरब जैसे पाकिस्तान के जो दोस्त मुल्क थे ये पाकिस्तान से नाला हैं, नाराज हैं। और सिर्फ चीन और सऊदी अरब नहीं हैं, मुत्तहिदा अरब इमारात, तुर्की समेत पाकिस्तान के दर्जनों दोस्त मुल्क थे जिनको पाकिस्तान से बड़ी उम्मीदें थीं। वो पाकिस्तान के अंदर जो दुश्मनों के आलाकार लोग हुक्मरान बने हैं उनके इक़दामात से और उनकी पॉलिसियों से नाराज़ हैं और इसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। पाकिस्तान 9 महीनों के अंदर 10 साल पीछे चला गया है। कोई हल नहीं है नाज़रीन किराम, सिवाय नए इलेक्शन करवाने के, सिवाय अवामी मैंडेट को तस्लीम करने के। शहबाज शरीफ की हुकूमत अवाम के सामने एक्सपोज हो गई है। 13-14 जमातें जो पाकिस्तान को 30-40 साल से लूटते रहे आज ही एक्सपोज हो चुके हैं। इनकी हकीकत कौम को पता चल चुकी है कि कैसे इन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है। ये मेरे सामने नाज़रीन किराम रिपोर्ट है, पाकिस्तान के मशहूर मीडिया नेटवर्क एक्सप्रेस पर यह रिपोर्ट नशर हुई है, जिसके अंदर नाज़रीन किराम पाकिस्तान के एक साबिक वज़ीर ममलिकत हैं और चेयरमैन सरमायाकारी बोर्ड मोहम्मद अज़फ़र अहसन हैं। उन्होंने खुद ये कहा है, क्लेम किए हैं एक इवेंट से खिताब करते हुए कि इस वक्त सऊदी अरब और चीन दोनों पाकिस्तान से नाराज़ हैं, जबकि इलेक्शन कराने से भी मसाइल हल नहीं होंगे क्योंकि 98% मेंबरान असम्बली दोबारा मुंतखब होंगे। ये इनकी राय गलत है। किसने कहा कि दोबारा जो है इलेक्शन कराने से मसले हल नहीं होंगे? ठीक है, 98% मेंबरान दोबारा वही मुंतखब नहीं होंगे राजा रियाज की शक्ल में, और इसी तरह से जो दीगर लोटे हुए उनको तो लोग वोट ही नहीं देंगे। अब 25 से 30 लोग पंजाब के अंदर लोटे हुए थे, वो उनको लोगों ने वोट नहीं दिया, उनकी जगह पर नए लोग आए हैं। तो जो लोग पाकिस्तान को तबाह करने का सबब बने हैं, जिसमें शहबाज शरीफ है, ये खुद अपनी सीटें हार जाएंगे। बिलावल जरदारी और ये अगर ये धांधली ना हो तो इनको कोई भी मुंतखब नहीं करेगा। मसला क्या है कि बेईमान लोग चिमड़े हुए हैं और ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं ये वैसे के वैसे रहेंगे। और ये बात ठीक है कि पाकिस्तान के अंदर आज सऊदी अरब ने और चाइना ने अपनी सरमायाकारी कम कर दी है। सऊदी अरब के वज़ीर ख़जाना मोहम्मद अल जदान ने यह कहा है कि हम पाकिस्तान को या किसी भी और मुल्क को पैसे बग़ैर शर्त के नहीं देंगे।
سعودی عرب سے یہ کہا گیا کہ 15 ارب ڈالر آ رہے ہیں، قطر کے بارے میں کہا گیا کہ 10 ارب ڈالر آ رہے ہیں، ترکی کے بارے میں کہا گیا کہ 5 ارب ڈالر آ رہے ہیں۔ کسی ملک نے $1 بھی پاکستان کو اب تک نہیں دیا ہے۔ جس ملک کے ڈالر پاکستان کے خزانے میں ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ سعودی عرب اپنے ڈالر واپس مانگ رہا ہے، اور UAE پہلے ہی اپنے ڈالر پاکستان سے واپس لے چکے ہیں، اور چین سے کوئی کچھ بھی نہیں ملا ہے سوائے اس کے کہ 50-60 لوگوں کا وفد وہاں پر گیا ہے۔ تو یوں ناظرین کرام، اب پاکستان مشکلات سے دوچار ہو چکا ہے، اور حقیقت قوم کے سامنے آ چکی ہے، جسے کہا جاتا ہے کہ بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے۔ پتہ چل گیا ہے کہ اب شہباز شریف کی حکومت یہ پاکستان کو نکال تو نہیں سکتی اور اجاڑ سکتی ہے، اس لیے اگر اس کو جتنا بھی رہنے دیا جائے گا یہ پاکستان مزید اجڑے گا۔ نقصان یہ ہو رہا ہے کہ خانہ جنگی کا جو خطرہ ہے وہ منڈلا رہا ہے۔ حکومتی جو اراکین ہیں وہ خود اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اب جو شاہد خاقان عباسی ہے ان کا یہ بیان ریکارڈ پر موجود ہے، میڈیا پر نشر ہوئے ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کے اندر اگر حالات کو بہتر نہ کیا گیا تو لوگ سڑکوں پر نکلیں گے، لوگ پھر وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے، اور لوگ پھر خود فیصلے کریں گے۔ اس سے پہلے پاکستان کو اپنے حالات اچھے کرنے ہوں گے، یعنی حکمرانوں کو اپنے حالات اچھے کرنے ہوں گے۔ اب معاملہ یہ ہے ناظرین کرام، یہ تو پاکستان کے مسائل ہیں جو چل رہے ہیں، اور ہر ایک دن، ہر گزرتا دن، ہر آنے والا دن پاکستان پر بھاری ہو رہا ہے، اور جتنا الیکشن ڈیلے ہو رہا ہے، الیکشن ہونے سے کیا فائدہ ملے گا، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ الیکشن ہونے سے موجودہ کرپٹ لوگ حکومت میں نہیں آئیں گے، یہ بات ثابت ہے۔ الیکشن ہونے سے عمران خان کی حکومت آئے گی، ایک ایسی سٹیبل حکومت آئے گی جسے دنیا بھی تسلیم کرے گی۔ آج شہباز شریف کی حکومت کو پاکستان کے لوگ تسلیم نہیں کرتے۔ جس شخص کو گھر میں کوئی نہ سمجھتا ہو، جس کی گھر میں کوئی ویلیو نہ ہو، اس کو باہر کون اس کی ویلیو کرتا ہے، کون اس کو عزت دیتا ہے؟ تو نئی حکومت کے آنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ دنیا پاکستان کی عزت کرے گی، اور پاکستان دنیا کے سامنے سینہ تان کر بات کر سکے گا، اور کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی کے تحت پاکستان دنیا سے معاہدے کرے گا، اور اس سے پاکستان کی اکانومی کو فائدہ ملے گا۔ تو جتنے بھی دلال صحافی ہیں جھوٹ بولتے رہے، ان کا جھوٹ بے نقاب ہو چکا ہے۔ پاکستان کو اجاڑنے میں ان کا بھی بڑا رول ہے، کیونکہ انہوں نے غلط لوگوں کو انہوں نے سچا ثابت کیا، انہوں نے کرپٹ لوگوں کو ایماندار ثابت کیا، انہوں نے جھوٹ کو سچ بنا کر پیش کیا۔ تو اس لیے نیا الیکشن ہونا بڑا ضروری ہے، اور اس سے پاکستان کے مسئلے حل ہوں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت جو کہ آنے والے دنوں میں آ رہی ہے، اور جو کہ واضح طور پر بن رہی ہے، یعنی الیکشن نہ بھی ہو تب بھی عوام کا سروے میں یہی خیال ہے کہ عمران خان کو ووٹ دیں گے، اور عمران خان ہی ان کو پاکستان کے اندر مسائل سے نکال سکتے ہیں۔ اب عمران خان کو گرانے کی سازشیں تیز ہو چکی ہیں۔ عمران خان کے خلاف جو کنٹرولڈ عدالتیں ہیں ان کے اندر کیسز چلائے جا رہے ہیں، اور عمران خان کو نااہل کروانے کا منصوبہ ہے۔ اب کل سے خبر چل رہی ہے کہ عمران خان نے شوکت خانم ہاسپٹل کے لیے جو فنڈ جمع کیے تھے ان کو پروجیکٹ میں استعمال کیا ہے، اور بےایمانی دیکھیں آپ نون لیگ کے صحافی دلال لوگوں کی اور جنگ جیو جیسے اخباروں کی، کہ وہ ذاتی پروجیکٹ کا نام لے رہے ہیں کہ عمران خان نے ذاتی پروجیکٹ میں وہ چندہ وغیرہ ڈونیشن وغیرہ کو وہ انویسٹ کیا تھا۔ حالانکہ ناظرین کرام حقیقت یہ ہے کہ 2018 میں شوکت خانم جو ٹرسٹ ہے اس کو ملنے والا ڈونیشن غیر ملکی جو کمپنیاں ہیں ان میں انویسٹ کر کے اس سے منافع کی غرض سے انویسٹ کیا گیا، اور منافع عمران خان نے نہیں، وہ ہسپتال نے لینا تھا، اور جو $300 ملین کی تقریباً رقم تھی وہ نقصان نہیں ہوئی، اس پہ منافع بھی ملا ہے، اور وہ $300 ملین کی رقم واپس بھی ملی ہے۔ اور یہ ذاتی پروجیکٹ عمران خان کا نہیں تھا بلکہ یہ شوکت خانم کا تھا۔ اب آپ جانتے ہیں پاکستان کے اندر شوکت خانم جیسا ہاسپٹل پاکستان کے اندر لاکھوں لوگوں کا مفت علاج کر رہا ہے، تو جھوٹ بولا جا رہا ہے بےایمانی کے ذریعے سے، جھوٹ کے ذریعے سے۔ توشہ خانہ کے بارے میں آپ جان چکے ہیں کہ عمران خان نے توشہ خانے سے گھڑی لی، اس گھڑی کو لے کر خوب پروپیگنڈا کیا گیا۔ جب عدالت نے کہا کہ سارے جو حکمران ہیں ان کو توشہ خانے سے جو کچھ ملا ہے وہ باہر لایا جائے، تو کہا گیا کہ اس سے ہمارے دوست ملکوں سے تعلقات خراب ہو جائیں گے، ہم تو یہ تفصیلات پبلک نہیں کر سکتے۔ یعنی اپنے لیے جو مرضی کرتے رہیں، اس سے ان کو دوست ملکوں کے ساتھ تعلقات خراب ہو جائیں گے، لیکن عمران خان چونکہ ان کا حریف ہے اور ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، تو اس لیے ان کو بدنام کیا جائے اور ان کے بارے میں پروپیگنڈا کیا جائے۔ خبریں آ رہی ہیں کہ اندر خانہ جو مختلف ادارے ہیں، طاقتور حلقے ہیں، ان میں بھی جنگ چل رہی ہے، اور اس وقت دو حصوں میں تقسیم ہے۔ قوم دو حصوں میں تقسیم نہیں ہے، لیکن ناظرین اکرام کچھ لوگ ہیں جو دو حصوں میں تقسیم ہیں۔ بدقسمتی سے جو چند شیطان ہیں وہ قابض ہیں اس ملک کے اوپر،
اور انہی چند لوگوں کی وجہ سے پاکستان کے مسائل ہیں. لیکن اگر عوام اسی طرح سے ڈٹی رہی اور اسی طرح سے سٹرگل کرنے والے لوگ سٹرگل کرتے رہے تو انشاءاللہ ضرور آنے والے دنوں میں جو نتائج ہیں وہ قوم کے سامنے آئیں گے. یہ اب تک کی پاکستان کے منظر نامے سے اہم خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے جو کہ ناظرین کرام غلام نبی مدنی کے نام سے ہے، اسے فالو کر لیں اور اپنی رائے آپ ہمیں واٹس ایپ وغیرہ کے ذریعے سے بھی دے سکتے ہیں. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.